बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैपिटल वन टीवी से आपको खुशामदीद कहूँगी। मैं हूँ आलिया कैसर और आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर बढ़ते हुए वो क्राइम जिनकी वजह से ना सिर्फ ख़वातीन अपने आप को गैर महफूज समझने लगी, बल्कि उसके साथ साथ माशरे में एक बिल्कुल अलग तरह की बहस ने जन्म ले लिया है। और वो ये है कि क्या बच्चे और ख़वातीन पाकिस्तान के अंदर महफूज हैं। और इस बहस ने इतनी तवालत पकड़ी कि हम इसका कंपैरिजन वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ करने लगे। हाल ही में अगर हम बात करते चलें तो कई ऐसे वाक़यात हमारे सामने आए हैं कि जिनके नतीजे में अगर हम अपने आप को इंसान कहें तो सर शर्म से झुक जाते हैं। एक निजी स्कूल के अंदर जो कैमरा की वीडियो सामने आने की बात की गई और उसके बाद फिर ये पता चला कि वो जो बच्चियों का एक बाथरूम है उसके अंदर उस कैमरे की दीवार के अंदर नस्ब किया गया था। यानी हम अखलाकी तौर पर इतने गिर गए हैं कि हम स्कूल्स को भी नहीं बख्श रहे हैं और ऐसी वीडियोस को बनाकर हम ना जाने कहाँ पहुँचने की कोशिश करें। और ये क्राइम इतने ज़्यादा मुनज़्ज़म और बढ़ते चले जा रहे हैं कि ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कई बार अपनी खिताब में सरकारी टेलीविज़न पर सेक्स क्राइम का वर्ड इस्तेमाल किया, जो कि इससे पहले हमने कभी नहीं सुना, जिसका वाज़े तौर पर मतलब ये है कि आने वाले दिनों में हमें इस एक बड़े चैलेंज को टैकल करना होगा। आज के इस प्रोग्राम में एक निगाह डाल लेते हैं कि क्या पाकिस्तान के अंदर ही सिर्फ इस तरह के क्राइम जो हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं या फिर इस तरह के जराइम दीगर ममालिक में भी हो रहे हैं। जब हम ये बात करते हैं और जैसे कि हमारे थंबनेल में भी आपने देखा होगा कि 100 से ज़ायद ख़वातीन की लाशों, बच्चों की लाशों के साथ ज़्यादती करने वाले मुजरिम को पकड़ा गया है। हालांकि इस शख्स को पकड़ा किसी और मामले में गया था। यानी अगर हम ये बात करते चलें कि जो जिनसी ज़्यादती के बढ़ते हुए वाक़यात हैं उसमें मुलव्विस जो अफराद हैं वो इस तरह के क्राइम करके कितनी आसानी के साथ माशरे में घूमते फिरते नजर आते हैं और उनको अरेस्ट नहीं किया जाता। इस एक मखसूस वाक़े के अंदर अगर इस शख्स की बात करते चलें तो उम्र है इनकी 67 बरस, यानी अगर हम बात करते चलें तो 60-65 बरस से ज़ायद का अरसा है जो कि इस शख्स ने गुजार दिया। और इस पूरे तवील अरसे में वो गुज़श्ता कई बरसों से मुसलसल इस क्राइम को करते चले आ रहे हैं। यानी एक हॉस्पिटल के अंदर उन्होंने जो मुर्दा खाना होता है या जो लाशें होती हैं हॉस्पिटल में आने वाली ख़वातीन की और बच्चों की, उन लाशों के साथ ज़्यादती की है। और इस शख्स ने तस्लीम किया है कि 1987 के बाद से 12 बरसों के दौरान 2 अस्पतालों के मुर्दा खानों में बच्चों समेत 100 ख़वातीन की लाशों को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया है, जबकि इसके साथ साथ उसने इसी दौरान 2 ख़वातीन को कत्ल करने का भी एतराफ़ किया है। इस शख्स को, जिनकी उम्र 67 बरस बताई जा रही है, इनको गिरफ़्तार कर लिया गया है, लेकिन इनको एक कातिलाना हमले के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया गया। हम बात कर रहे हैं इस वक्त कि हम महज़्ज़ब तरीन माशरों की मिसाल देते हैं, लेकिन वहाँ पर भी हालात कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है और वही फ्रस्ट्रेशन हमें फ़िल्टर होकर पाकिस्तानी माशरे के अंदर दिखाई देती है। इस एक मखसूस वाक़े के जो हक़ाइक़ हैं वो दिल दहला देने वाले हैं और ये इस बात का वाज़ेह सबूत है। जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं और उस शख्स की बात करते हैं जिसने लाहौर में 100 से ज़ायद बच्चों को ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद कत्ल करके फेंक दिया, इकबाल नामी इस शख्स के ऊपर एक फ़िल्म बनाई गई। और ये भी आपको बताते चलें कि इस शख्स ने ये जो मुनज़्ज़म जुर्म किया वो अपने साथ होने वाली ज़्यादती का बदला लेने के लिए किया। इस तरह के अक्सर वाक़यात हमारे माशरे में होते हैं जो बिल्कुल हम इग्नोर करते चले आ रहे हैं। और ये भी कि वाक़या कुछ नया नहीं है, लेकिन इस मखसूस इंसिडेंट की बात करते चलें जिसमें 67 साल शख्स को अरेस्ट किया गया है और इनसे मज़ीद इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। इनके केस में इस वक्त जो सूरत हाल है उसको मद्देनज़र रखें तो जहाँ इन्होंने ये कहा कि 1987 के बाद से 12 बरसों के दौरान 2 अस्पतालों के मुर्दा खानों में इन्होंने बच्चों समेत ख़वातीन की लाशों की बेहुरमती की, उनके साथ ज़्यादती की। और उसके बाद ये भी आपको बताएं कि 2 ख़वातीन को इन्होंने कत्ल भी किया, यानी उनकी भी नाशों के साथ इन्होंने ज़्यादती की। ख़वातीन के कत्ल के मुकदमे की समाअत से कबल ही ये भी आपको बताते चलें कि इस मुजरिम ने 51 जराइम का एतराफ़ किया और बताया कि इन्होंने 2 अस्पतालों में मुलाज़मत के दौरान अस्पताल के मुर्दा खानों में 78 शनाख्त शुदा मुतासरीन और चंद गैर शनाख्त लाशों को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया। यानी एक तो वो जिन्हें मुर्दा खानों में रख दिया जाता है। अमूमी तौर पर अगर हम बैरूनी माशरों की बात करते चलें तो वहाँ पर अगर हॉस्पिटल में कोई डेथ हुई है, घर के अंदर हो गई है, हादसाती कोई मौत हुई है तो मुर्दा खानों में लाशों को रखा जाता है लवाहिकीन के हवाले करने से पहले।
اور اس ایک طویل عرصے میں یعنی ان لاشوں کو رکھنے کے عرصے کو ہم ایک ہفتے کا بھی دیکھ سکتے ہیں، اس سے بھی زیادہ کا عرصہ یہ ہو سکتا ہے۔ اور اسی عرصے کے دوران اس شخص نے نہ صرف ان لاشوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جب تفتیش کی جا رہی تھی اس شخص کو اریسٹ کرنے کے بعد، تو ان کے گھر سے متعدد ہارڈ ڈرائیوز برآمد کی گئی ہیں، فلاپی ڈسک برآمد کی گئی ہیں، ڈی وی ڈیز اور میموری کارڈز برآمد کیے گئے ہیں، جن میں یہ اور بھی زیادہ دل دہلا دینے والی بات ہے، ان ویڈیوز کو ظاہر شہر نہیں کیا جا سکتا، بچے نہیں دیکھ سکتے، لاشوں کے ساتھ زیادتی کی ویڈیو بنائی گئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی لاکھوں غیر مناسب ویڈیوز اور تصاویر بھی اس شخص سے برآمد کی گئی ہیں۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ ہزاروں یا سینکڑوں کی تعداد میں نہیں، لاکھوں کی تعداد میں وہ دا پیریڈ آف مینی ایئرز اس شخص نے وہ تمام کی تمام جو پکچرز ہیں، ویڈیوز ہیں، ان کو کلیکٹ کیا اور خود یہ ان کرائم میں ملوث بھی رہے۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس مکروہ کام کے لیے یہ شخص ہاسپٹل میں اپنی نائٹ شفٹ لگواتا تھا، مردہ خانے کے عملے کے جانے کا انتظار کرتا تھا اور اس کے بعد وہ مردہ خانے میں داخل ہو جاتا تھا کیمرے کے ساتھ، جس کے بعد یہ اپنا پورا مکروہ فعل جو ہے اس کو کیپچر کرتا تھا۔ اور یہ ہم بات یہ نہیں کر رہے کہ یہ کوئی پاکستان کے معاشرے کی بات ہو رہی ہے، بلکہ ہم ایک ماڈرن معاشرے کی بات کر رہے ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں ایک ایسے شخص کی جو کہ برطانیہ میں مقیم رہا اور برطانیہ کے اسپتال میں یہ بطور الیکٹریشین کام کرتا تھا۔ اس نے وہاں پر 2 خواتین کو قتل کیا اور 2 خواتین سمیت 100 خواتین کی لاشوں کو مردہ خانے میں جنسی زیادتی کا نشانہ بنانے کا اعتراف کیا۔ ان کا نام جو ہے وہ ڈیوڈ ملر بتایا جا رہا ہے، ڈیوڈ فیلر ان کے طور پر ان کی شناخت بھی کی گئی ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس خبر کی تصدیق جو ہے وہ برطانیہ کے نشریاتی ادارے BBC نے بھی کی ہے۔ کاؤنٹی سسیکس میں رہنے والے اس شخص نے، جن کی عمر 67 برس ہے اس وقت، گزشتہ کئی سالوں سے یہ کرائم جو ہیں وہ جاری رکھے اور یہ وہ کرائم ہیں جو کہ ہمارے سامنے آگے، کئی ایسے کرائم ہیں جو کہ ہمارے سامنے نہیں آتے۔ اور یہ صرف برطانیہ کا ہی انسیڈنٹ نہیں ہے، دنیا کے کئی ممالک سے اس طرح کے کرائم جو بچوں اور خواتین کے خلاف ہو رہے ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ جیسے میں نے کہا کہ اس فرسٹریشن کو ہم اپنے معاشرے کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس طرح کے پروگرام کرنے کا صرف واحد مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی اور مغربی معاشرے میں خواتین یا لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ محفوظ ہیں، وہاں پر فرسٹریشن نہیں ہے، وہاں پر آزادی ہے۔ ہر معاشرے میں خواتین کو کئی طرح کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اور ذہنی مریضوں کے ساتھ آپ لڑ نہیں سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کو اپنی حفاظت خود کرنی ہوگی، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہو یا باہر۔ وجہ کیا ہے کہ چھوٹے بچے اس ویڈیو کو نہ دیکھیں۔ ہم نے کوشش کی کہ اس کے جو ویڈیو کلپس ہیں، جو ویڈیوز برآمد کی گئی ہیں، وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر نہ کریں کیونکہ اکثر و بیشتر ان بچوں کی نگاہ سے بھی گزرتی ہے، لیکن یہ وہ ویڈیوز ہیں جنہیں صرف قابل اعتراض کہہ کر سائڈ پر کر دیا جاتا ہے، لیکن یہ قابل اعتراض نہیں، دل دہلا دینے والے حقائق ہیں ہماری معاشرے، ہماری سوسائٹی کے۔ کیونکہ برطانیہ کی جس کاؤنٹی کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں ظاہر ہے پاکستان سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی بستے ہیں اور وہاں پر دنیا کی دیگر جو اکانومیز ہیں، دیگر ممالک ہیں، ان سے بسنے والے لوگ بھی وہاں پر آباد ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم پاکستان کی بات کرتے چلیں تو پاکستان کے اندر سے بھی حال ہی میں ہم نے ہاسپٹلس کے سکینڈلز آپ کے ساتھ شیئر کیے، جس میں ڈاکٹر اپنی فیمیل کولیگ، چاہے وہ نرسز تھیں چاہے وہ ڈاکٹرز تھیں، ان کو نشاور مشروب پلا کر ان کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے ان کی ویڈیوز بناتے رہے اور ان کو بلیک میل کرتے رہے، اس میں پورا گروہ ملوث رہا۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آپ اگر خدا نخواستہ آپ کا کوئی بھی پیارا ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے یا پھر آپ خود ایک ورکنگ لیڈی ہیں، تو آپ کو خود اپنے لیے آنکھیں کھلی رکھنی ہوں گی اور اپنے بچوں کو محفوظ تر بنانے کے لیے آپ کو ان سے بڑھ کر ان کی حفاظت بھی کرنی ہوگی اور ان کو معاشرے کے ماحول سے آگاہ بھی کرنا ہوگا، کیونکہ تبدیلی واقعی آ چکی ہے اور اس تبدیلی کے نتیجے میں ایک بڑے پیمانے پر پاکستان کے اندر، پاکستان کے باہر بھی جنسی کرائم جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ انسان جو ہیں ان کے روپ میں بھیڑیا ہمیں گھومتے دکھائی دے رہے ہیں، ان سے محفوظ رکھنے کے لیے ہمیں خود ذمہ داری لینی ہوگی اور ہمیں خود آگے بڑھ کر اپنے گھر کی خواتین اور بچوں کو محفوظ بنانا ہوگا۔ تو یہ ایک بڑی اہم خبر تھی جو کہ برطانیہ سے اس وقت یہ اسکینڈل گردش کر رہا ہے اور وہ خواتین جن کی شناخت ہو سکی، وہ خواتین کی لاشیں جن کی شناخت نہیں ہو سکی، ان تمام کے ساتھ 100 سے زائد خواتین اور بچے ہیں جن کے ساتھ زیادتی کی گئی۔ یہ ویڈیوز کہاں جاتی ہیں؟ یہ ایک اور بڑا سوال ہے، اس کے اوپر ایک دن ہم آپ تک ڈیٹیل لے کر آئیں گے، ہماری ٹیم کام کر رہی ہے اور آپ کو بتائیں گے کہ جو ڈارک ویب سائٹس، بلیک ویب سائٹس اور اسی طریقے سے کئی نام گردش کر رہے ہیں، ان میں کون کون سے ڈیٹا کے مطابق ویڈیوز موجود ہیں اور پاکستان کے اندر کہاں سے منظم گروہ اور بیرون ملک جو ہے وہ کس طریقے سے لوگ اس پر کام کر رہے ہیں۔ معلومات ہم جلد آپ تک لے کر آئیں گے، اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ دیکھ